आपको इस वक्त बराह रास्त ले चलेंगे MKM राब्ता कमेटी के इस वक्त अरकान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और डॉक्टर नुसरत मौजूद हैं और यहाँ पर मुत्तहिदा कौम की राब्ता कमेटी और तीनों हाउसेस के अंदर सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के जो है नुमाइंदगान यहाँ पर मौजूद हैं। मौजूद साथी हजरात, आज की इस अहम हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से इस्लामाबाद में तासुब, कराची दुश्मनी, तालिबान दहशतगर्दों और दीगर इंतहा पसंदों की वकालत और कौम को गुमराह और तकसीम करने के हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उनके हवाले से चंद हकायक पेश करना है। मौलाना फजलुर रहमान ने अपने मुतासिब जहन के बाइस जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने उन हजारों पाकिस्तानियों जो इन तालिबान दहशतगर्दों के हमलों के नतीजे में शहीद हुए और उन हजारों फौजियों जो इनके मुख्तलिफ फौजी तनसीबात और फौज पर हमले के दौरान शहीद हुए और खास तौर से अभी जो ताजा तरीन हालिया वाकया पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल में हुआ, उनके बच्चों के शहीदों और उन शहीदों और वहां जो बच्चे शहीद हुए उन बच्चों के खून से गद्दारी की है और अपनी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस को खलत मलत करके एक ऐसे मौके पर कि जब पूरी पाकिस्तानी कौम एक नुक्ते पर इकट्ठी हो गई और तमाम सियासी जमातें और फौज और हुकूमत ने मिलकर यह फैसला किया कि इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, तो ऐसे मौके पर मुख्तलिफ किस्म की बातें करके हकायक को तोड़ मरोड़ के पेश करके पूरी कौम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। और जो काम मस्जिद जर्रार में मौलाना अब्दुल अजीज ने किया कि वो लोगों को उकसाते रहे कत्ल के लिए, इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान ने पूरी कौम को तकसीम करने की कोशिश की है और हालात को गलत रुख की जानिब ले जाने की कोशिश की है। तो बहुत जरूरी महसूस किया मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान ने कि वो इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और कौम के सामने हकायक रखे। जैसा कि आपके सब साहबी हजरात आपके इल्म में है कि MKM के कायद जनाब अल्ताफ हुसैन ने आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में तालिबान दहशतगर्दों की जानिब से मासूम तलबा और असातिज़ा के कत्ल पर शोधा के लवाहिकीन से इज़हार यकजहती के लिए 19 दिसंबर 2014 को तिब्बत सेंटर कराची में मुनक्किद की जाने वाली कौमी यकजहती रैली से खिताब किया और अपने खिताब में कुरान मजीद की दर्ज झेल आयात बयान करके मुनाफिकों की निशानियों से कौम को आगाह किया, जिस तरह का अमल आज मौलाना फजलुर रहमान ने किया है। कुरान मजीद के 28वें पारे की आयत नंबर 63 सूरह मुनाफिकून और कुरान मजीद के सिपारे नंबर 11 यक्तज़ून में सूरत नंबर 9 यानी सूरह तौबा की आयत नंबर 107 से 111 का हवाला दिया है। ये इस हवाले दोबारा से इसलिए पेश खिदमत है, पहले इसके बारे में MKM के कायद अल्ताफ हुसैन ने वजाहत से कहा है, आज दोबारा इसलिए कर रहे हैं ताकि कौम को पता चल सके कि मुनाफिकों के किस तरह के रवैये और किस तरह के किरदार होते हैं। मैंने बताया कि सूरह नंबर 9 यानी सूरह तौबा की आयत नंबर 107 से 111 का हवाला दिया है, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और बाज लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस अगराज के लिए मस्जिद बनाई कि वो इस्लाम को जरर पहुंचा सकें और उसमें बैठकर कुफ्र की बातें करें और ईमान वालों में तफरीक डालें और इस शख्स के कयाम का सामान करें जो इससे पहले अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करता रहा है। और वो जरूर कसमें खाकर कहेंगे कि सिवाय भलाई के हमारी और कोई नियत नहीं है, हालांकि अल्लाह गवाही देता है कि बेशक वो लोग झूठे हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इसमें कभी खड़े ना हो, अलबत्ता वो मस्जिद कबा जिसकी बुनियाद पहले दिन से तकवा पर रखी गई है, वो इस बात के ज्यादा लायक है कि आप इसमें खड़े हों। इसमें ऐसे लोग को पसंद करते हैं कि वो साफ सुथरे रहें और बिलाशुबा अल्लाह ताला पाक साफ रहने वालों को पसंद करता है। क्या वो शख्स जिसने अपनी इमारत की बुनियाद अल्लाह के खौफ और उसकी रजा और खुशनुदी पर रखी है वो बेहतर है, या वो कि जिसने अपनी इमारत की बुनियाद गिरने वाली खाई के किनारे पर रखी है और वो इसके साथ जहन्नुम की आग में जा गिरे। और अल्लाह जालिम कौम को हिदायत नहीं दिया करता और इनकी ये इमारत जिसको इन्होंने बनाया है हमेशा इनके दिलों में खटकती रहेगी, सिवाय इसके कि इनके दिल ही फना हो जाएं
اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ معزز صحافی حضرات، اس صورت کا بتانا اور اس کا ترجمہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ان منافقوں کے لیے ہے جو مسجد کی آڑ لے کر قوم کو گمراہ کرتے ہیں، اور وہ عمل جب سے جاری ہے اور آج تک وہ جاری و ساری ہے۔ معزز صحافی حضرات، آج اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس بھی منافقت کا سرچشمہ تھی، اور یہ پریس کانفرنس 21ویں ترمیمی بل اور آرمی ایکٹ میں ترمیم کے خلاف نہیں بلکہ کراچی اور کراچی کے عوام کے خلاف زہر افشانی تھی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور ان کے حواریوں نے افغان جہاد کے وقت پاکستان کے معصوم نوجوانوں کو جہاد اور اسلام کے نام پر دہشت گردی کا نشانہ بنایا، اور جب طالبان دہشت گردوں کے ہمراہ ان کا آج احتساب ہو رہا ہے تو وہ حواس باختہ ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ خود حکومت کا ایک حصہ ہیں، ان کے وفاقی وزیر موجود ہیں، وہ حکومت سے احتجاج کرتے، محترم نواز شریف صاحب کو مخاطب کرتے، حکومت سے بات کرتے، لیکن انہوں نے حکومت کو بات کرنے کی بجائے انہوں نے کراچی کے لوگوں کی بات کی۔ کراچی کے 2 لوگوں کا انہوں نے خاص طور سے نام لیا، ان میں سے ایک کا نام سہولت مرزا ہے جبکہ دوسرے اجمل پہاڑی ہیں۔ متحدہ قوم موومنٹ کی رابطہ کمیٹی ان کے بارے میں پہلے ہی کہہ چکی ہے، لیکن یہاں میں آپ کے سامنے یہ بات ضرور رکھنا چاہتا ہوں کہ جناب، کیا پورے پاکستان میں مولانا فضل الرحمان کو صرف یہی 2 نام نظر آئے؟ سہولت مرزا گزشتہ 15 سے زائد سال سے جیل میں اسیر ہے، انہیں سزا سنائی جا چکی ہے، اور سہولت مرزا کے اہل خانہ نے ملک کے مایہ ناز وکیل کے ذریعے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر رکھی ہے، جبکہ اجمل پہاڑی کو آج تک کسی عدالت سے سزا نہیں ہوئی۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ MKM کے کارکنان کے جس طرح زیر حراست رکھ کے بیانات کرائے جاتے ہیں اور اس کے بعد اس کو میڈیا ٹرائل کیا جاتا ہے، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ وہ کس کے اشارے پر اور کیسے کام کر رہے ہیں۔ لہذا مولانا فضل الرحمان جیسے جید ایک عالم کو، ایک ایسے لیڈر کو کہ جن کی اپنی سیاسی جماعت ہے، اتنی غیر مستحکم اور غیر سیاسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ان کا تو فرض بنتا تھا کہ وہ قوم کو آگاہ کرتے، لیکن انہوں نے داڑھی والے اور بغیر داڑھی والے کی بات کر کر پوری قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہمارا سوال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو پورے پاکستان میں صرف سہولت مرزا اور اجمل پہاڑی ہی نظر آئے، جن کے بارے میں MKM پہلے ہی اپنی وضاحت کر چکی ہے۔ انہیں مساجد، امام بارگاہوں، غیر مسلموں کی عبادت گاہوں، اسکولوں، بازاروں اور اہم فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں اور آرمی پبلک اسکول پر حملہ کرنے والوں کے اسکول کے نام کیوں یاد نہیں رہے، اور ان مذہبی انتہا پسند دہشت گردوں کا نام لیتے ہوئے ان کی ٹانگیں کیوں کانپتی ہیں؟ کراچی آپریشن کا تذکرہ کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان پوری پاکستانی قوم کو جواب دیں کہ MKM کے خلاف آپریشن کے دوران جب جناب قائد تحریک الطاف حسین کے بڑے بھائی ناصر حسین اور بھتیجے عارف حسین سمیت ہزاروں کارکنوں کا ماورائے عدالت قتل کیا گیا، ان بے گناہ نوجوانوں کے قاتل آج تک قانون کی گرفت سے کیوں محفوظ ہیں؟ MKM کے درجنوں کارکنوں کو ان کے والدین کے سامنے گرفتار کر کے لاپتہ کر دیا گیا، آج تک ان کے بارے میں کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں۔ اس ظلم کے خلاف مولانا کو لب کشائی کرتے ہوئے کیوں خوف محسوس ہوتا ہے؟ MKM کے شہید کارکنوں کی گزشتہ 3 ماہ کے دوران میں تعداد 136 ہے، جبکہ لاپتہ ساتھیوں کی تعداد 31 ہے، حالانکہ ان کے بارے میں عدالتوں میں پٹیشنیں داخل ہیں، مگر ان پٹیشنوں کا کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ معزز صحافی حضرات، مولانا فضل الرحمان اور ان کے حواریوں نے افغان جہاد کے وقت پاکستان کے معصوم نوجوانوں کو جہاد اور اسلام کے نام پر دہشت گردی کا نشانہ بنایا، اور آج جب طالبان دہشت گردوں کے ہمراہ ان کا احتساب ہو رہا ہے تو حواس باختہ ہیں۔ آخر ان کو GHQ پر حملہ کرنے والے ڈاکٹر عثمان، اکمل وحید برادران اور ان جیسے لاتعداد دہشت گرد جو ڈرون حملوں میں مارے گئے، جو کراچی میں اور پاکستان کے طول و عرض میں ایک سیاسی جماعت کے گھروں سے گرفتار ہوئے، وہ کیوں نہیں یاد آئے؟ ان کے نام انہوں نے کیوں نہیں لیے؟ آخر مولانا کو کراچی میں نصیر اللہ بابر کے خونی آپریشن اور رینجرز کا آپریشن بہت پسند آیا، تو وہ اپنے والد مفتی محمود کے نظریات کو ترک کر کے اپنی جماعت میں کل سے نصیر اللہ بابر کے جو نظریات ہیں ان کو رائج کریں تاکہ ان کی جماعت خوب پھل پھول سکے، اور جس طرح انہوں نے نصیر اللہ بابر کا نام لیا، اس ظالم آدمی کا نام لیا، اس سے اس پورے کراچی کے لوگوں کے دل جو ہے اس سارے مظالم ان کو یاد آ گئے، اور ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ تعالی مولانا فضل الرحمان جو ہے انصاف کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے اور کراچی کے شہری ان سے سوال کر رہے ہوں گے
کہ ہمیں مارنے والے, ہمیں زخم پہنچانے والے, ہمیں دیوار سے لگانے والے شخص کا آپ نے تذکرہ کر کے اپنی سیاست کو چمکانے کی کوشش کی. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب وہ انصاف کے کٹہرے میں ہوں گے. ان آپریشن میں جن کا وہ تذکرہ کر رہے ہیں, کراچی کے ہزاروں نوجوانوں کو لاپتہ کر دیا گیا, مگر مولانا کو یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا. اس ظلم پر وہ ایک لفظ نہیں بولے. جب مسجد زرار کے نمونے لال مسجد سے مولانا عبدالعزیز پاک فوج کے جوانوں پر جدید ہتھیاروں سے فائرنگ کر رہے تھے, اس وقت مولانا خاموش تھے اور پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہسائی ہو رہی تھی. اس وقت بھی فضل الرحمان خواب و خرگوش کے مزے لیتے رہے. فضل الرحمان قوم کو بتائیں کیا ملک بھر میں پولیو ٹیموں پر کراچی کے لوگ حملے کر رہے ہیں؟ فضل الرحمان اس بات کا جواب دیں کہ جو ان کے زیر اثر علاقے ہیں جمعیت علماء اسلام کے پاکستان بھر میں, آخر وہاں پر خواتین کو ووٹ ڈالنے سے کون روکتا ہے؟ خواتین کو وہاں ووٹ ڈالنے کی آزادی کیوں نہیں ہے؟ اور وہ خود جا کر اسمبلی کے اندر خواتین کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. انہوں نے عورت کے بارے میں بات کی کہ عورت نامنظور, مگر وہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی تو ان کے برابر میں جا کے بیٹھ گئے, اور ہمیشہ انہوں نے کسی نہ کسی حکومت کا حصہ رہے, اور ہمیشہ انہوں نے کمیٹیوں کے چیئرمین, چاہے وہ اسلامی نظریاتی کونسل ہو, چاہے وہ کسی کمیٹی ہو, چاہے وہ کوئی دیگر مراعات ہو, ہمیشہ انہوں نے پلاٹ پرمٹ اور مولانا ڈیزل کے نام سے سہولت مرزا اور اجمل پہاڑی مشہور نہیں ہے. مولانا صاحب آپ مشہور ہیں مولانا ڈیزل کے نام سے. حقیقت یہ ہے کہ آج ملک کی اکثریت جو مدارس ہیں, جو مساجد ہیں, وہ دین اسلام کا صحیح پیغام پہنچا رہے ہیں, لیکن مولانا فضل الرحمان جیسے چند متعصب ملا قرآن کی آیت اور دین اسلام کی تعلیمات کو بیچ کر ملک میں بھائی کو بھائی سے لڑا رہے ہیں اور ممبر و مسجد کا غلط استعمال کر رہے ہیں. جبکہ کراچی میں شیعہ سنی فساد کی کوششیں اور دہشت گردی کرنے والے وہی لوگ ہیں جو فرقہ وارانہ فسادات میں ملوث ہیں, جن کے نام روز روشن کی طرح یہاں ہیں, جن کی ویب سائٹیں پاکستان میں چل رہی ہیں, جس پہ روزانہ لوگوں کو جہاد کی ترغیب اور اہل تشیع اور دیگر لوگوں کے فرقوں کے لوگوں کو قتل عام کرنے کی دعوت دی جاتی ہے. ایک طویل عرصے سے جو ہے وہ عدالت کے اندر موجود ہے اور اس کے اہل خانہ اور وہ انصاف کے لیے جو ہے سپریم کورٹ کے دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں. ان کا خاندان اس کے لیے کوششیں کر رہا ہے اور ہم سب پورا پاکستان جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے, کیونکہ جو ان پر الزام لگایا گیا وہ ایک سیاسی الزام ہے, اور مولانا صاحب کو جو ہے وہ بالکل زیب نہیں دیتا کہ وہ ایسے موقع پر جو ہے اس بات کو کہیں سے کہیں ملانے کی کوشش کریں. معزز صحافی حضرات, مولانا فضل الرحمان کی حقیقت سے کون واقف نہیں ہے, اور ان کے مختلف وقتوں میں طالبان دہشت گردوں اور انتہا پسندوں اور ملک دشمنوں کی حمایت میں بیانات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. یہ میرے سامنے جنگ اخبار کی ایک کٹنگ ہے اور یہ اتنی بے شمار کٹنگ ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے دل آج بھی طالبان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. اس میں انہوں نے ایک جگہ پر یہ بھی کہا ہے, میں وہ تاریخ بتاتا ہوں, تاہم فضل الرحمان کی 4 دسمبر 2012 آج 14 ہے. میرے پاکستانی بھائیوں آج 14 ہے. معزز صحافی حضرات 2015 ہے, مگر انہوں نے 4 دسمبر 2012 کو کہا اپنی پریس کانفرنس کے دوران میں, اور اخبارات میں اور الیکٹرانک میڈیا میں ان کا ریکارڈ محفوظ ہے, جس میں فضل الرحمان نے کہا تھا کہ پاکستان کے کسی بھی علاقے میں تحریک طالبان نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے. اور اخبارات و ٹیلی ویژن شاہد ہیں کہ کس طرح فضل الرحمان نے طالبان دہشت گردوں کی وکالت کی, جبکہ ان درندہ صفت طالبان دہشت گردوں نے ایم کیو ایم کے خلاف نہ صرف دہشت گردی کی بلکہ مزید کارروائیوں کا بھی اندیہ دیا. مولانا فضل الرحمان نے ہمیشہ حکومتوں کی چمچہ گیری اور دہشت گردوں کی حمایت کی ہے اور مراعات حاصل کی ہیں. آج بھی وہ حکومت میں ہیں, تمام مراعات حاصل کر رہے ہیں. تاہم اگر آج بھی حکومت مولانا فضل الرحمان کو مزید مراعات دے دے, مزید انہیں ڈیزل کے پرمٹ دے دے, مزید کمیٹیوں کی چیئرمین شپ دے دے, اور خاص طور سے کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان کی حکومت اگر بنوا دے, کیونکہ وہ گئے تھے نواز شریف صاحب کے پاس کہ ہماری حکومت بنوائی جائے, جب یہ پی ٹی آئی جو تھی وہ دھرنا دے رہی تھی, کہ اگر ان کی وہاں حکومت بنوا دے تو اس کے بعد جو ہے مولانا کی حکومت اور مختلف کمیٹیوں میں ان کو مزید عہدے مل جائیں, تو مولانا جو ہے نہ صرف طالبان دہشت گردوں کے خلاف ہونے والی 21ویں آئینی ترمیمی بل کی حمایت میں اس کے گن گائیں گے, بلکہ اس کی حمایت میں شرعی حوالے اور اس کے حق میں دلائل بھی پیش کریں گے, جو کہ ماضی میں وہ اکثر میڈیا کے سامنے پیش کرتے رہے ہیں. بلکہ حد تو یہ ہے, میں آپ سب کے سامنے یہ بات کرنا چاہتا ہوں, آج پوری پاکستانی قوم مولانا فضل الرحمان سے سوال کرتی ہے کہ آپ کے زیر اثر علاقوں میں خواتین کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا جاتا, جبکہ آپ خود اسمبلیوں میں خواتین کے ساتھ موجود ہوتے ہیں. اگر دوسروں پر الزام تراشی کرا کر اگر آپ اس بات کا پاکستانی قوم کو جواب دے سکیں تو آپ کا بہت شکریہ ہوگا مولانا. معزز صحافی حضرات, جس طرح جی ایچ کیو, کامرا ایئر بیس, کراچی ایئرپورٹ, میران بیس, داتا دربار, حضرت عبداللہ شاہ غازی,
आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर समेत अहम तंसीबात मज़ारात, मदरसों, स्कूलों, इमाम बारगाहों, बाजारों, चर्चों, मलाला यूसुफजई का वाकया जो है मीडिया को वो तस्वीर जारी कर दी जाएंगी जो उन्होंने कराची, लाहौर और दीगर जगहों पर जो है वो उन्होंने मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो जारी की है। मैं यहां फिर एक बार कहूंगा कि मौलाना फजलुर रहमान हकीकतन तालिबान दहशतगर्दों, इंतहा पसंदों, फिरका वाराना फसादात करने वाले अनासिर के हिमायती हैं और मुल्क को इंतहा पसंदी की आग में झोंकने की कोशिश कर रहे हैं और उनका शुमार अब्दुल्ला इब्ने अबई के पैरोकारों में होता है। मौलाना साहब, पाकिस्तानी कौम आपसे सवाल करती है कि आपके पास जो बैरूनी दौरों और उसके बाद जो आपके पास फंडिंग आती है, आखिर वो किस जरिए से आती है? क्या वजह है कि आप एयरपोर्ट पर जो है वो डॉलरों के साथ पकड़े जाते हैं? मौलाना फजलुर रहमान साहब, पाकिस्तानी कौम आपसे सवाल करती है कि मदारिस में जो बैरून मुमालिक के नौजवान भर्ती किए जा रहे हैं, जिनको फिरकाराना फसादात की आग में झोंकने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, और आप ये नाम लेकर उनको कर रहे हैं कि जनाब आप इसके नतीजे में फना को मारोगे तो आप जो है जन्नत में जाओगे। आखिर वो किसकी ईमा पर कर रहे हैं, किस कीमत पर कर रहे हैं? मैं आखिर में तमाम सहाफी हजरात का, पाकिस्तानी कौम का, सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और ये बात जरूर आपके सामने रखना चाहता हूं कि मेरे पास बहुत सारी मीडिया की कटिंग्स मौजूद हैं, तमाम चीजें मौजूद हैं, लेकिन उन्होंने जिस तरह अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कराची में ऑपरेशन, फौजी ऑपरेशन, नसीरुल्लाह बाबर और रेंजर्स के ऑपरेशन का तस्करा करके क्या नहीं हो रहा, क्या ये नहीं हो रहा, क्या वो नहीं हो रहा करके जिस तरह उन्होंने कराची के लोगों का दिल दुखाया है। मौलाना साहब, कराची में आपके मदरसे कराची के अवाम के चंदों से पल रहे हैं और आप कराची के लोगों के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, कराची के लोगों को मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं, कराची की उस जमात को घसीटने की कोशिश कर रहे हैं जिसको 9 दफा अवाम ने मैंडेट दिया। आपका ये जो मंसूबा है कतई नाकाम होगा। आज जब पूरी कौम एक नुक्ते पर इकट्ठी हो गई है और 21वीं तरमीम में तमाम सियासी जमातों ने एक नुक्ते पर इकट्ठा होकर फैसला कर लिया कि तालिबान और उनके हिमायतियों के खिलाफ जो है वो भरपूर ऑपरेशन कैफरे किरदार तक पहुंचाकर अपने बच्चों, अपनी आने वाली नस्लों, अपनी इबादत गाहों, अपने मुल्क और रियासती इदारों को महफूज बनाया जाएगा, तो आखिर आप क्यों बिलबिला रहे हैं? आप कौम को क्यों तकसीम करना चाह रहे हैं? आप क्यों दाढ़ी और पगड़ी का नाम ले रहे हैं? दाढ़ी एक बड़ी मुतबर्रिक चीज है, मुबारक चीज है, लेकिन आपने कभी इस बारे में कभी कुछ कहा कि इस दाढ़ी की आड़ लेकर जो दहशतगर्द हमला कर रहे हैं, जितने भी सरकारी एजेंसियों के हाथों जो लोग मारे जा रहे हैं, सबके बारे में आता है कि चंद रोज पहले ही उन्होंने शेव बनाया था। और चाहे वो कराची एयरपोर्ट पर हमला हो, आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमला हो, चाहे वो GHQ पर हमला हो, तो मैं आपसे फिर एक दफा फिर पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से आपसे दरखास्त करता हूं, खुदा के वास्ते दाढ़ी का, पगड़ी का, मस्जिद का, मिंबर का और मदारिस का गलत इस्तेमाल ना करें, उसको गलत कोट ना करें, पाकिस्तानी कौम को तकसीम ना करें। आपका ये अमल पाकिस्तान को तबाही की तरफ ले जा रहा है। बड़ी मुश्किल से तो लोग एक नुक्ते पर इकट्ठे हुए हैं। गुज़िश्ता 3 दहाइयों से MKM के कायद अल्ताफ हुसैन बार बार कहते रहे कि जनाब तालिबान है, तमाम लोगों ने मजाक उड़ाया उनका, तमाम जमातें मौजूद हैं, मीडिया पर एंकर पर से मजाक उड़ाया, सियासी जमातों के मेहमानों ने मजाक उड़ाया जो उस प्रोग्रामों में मौजूद थे, लेकिन आज पूरी कौम एक नुक्ते पर इकट्ठी हो गई है कि नहीं, तालिबान मौजूद हैं, उनके हिमायती मौजूद हैं, वो हमारे घरों तक आ चुके हैं, हमारी गलियों तक आ चुके हैं। सिवाय MKM के कायद जनाब अल्ताफ हुसैन के किसी ने इस पे कोई बात की? आज सारे के सारे लोग अल्ताफ भाई के जो है वो मोतरिफ हो गए हैं। अल्ताफ भाई ने जिस तरह पूरी कौम को जगाया, पूरी कौम को आगाह किया, तो ये बात बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आ रही है। लिहाजा वो मुख्तलिफ तावीलात, मुख्तलिफ हीले, मुख्तलिफ बहाने कर रहे हैं। आखिर ड्रोन हमलों में इन सियासी जमातों के लोग क्यों मारे जा रहे हैं? आखिर ये लोग जिहाद के नाम पर लोगों को, पाकिस्तानियों के बच्चों को क्यों बरगला रहे हैं? आखिर पूरी दुनिया से तालिबान और जिहाद के नाम पर लोग यहां क्यों आ रहे हैं? आखिर पाकिस्तान में, दूसरे अरब ममालिक में और दीगर जगहों पर जो दाइश, अलकायदा और तालिबान के नाम पर जो कार्रवाइयां हो रही हैं वहां के लोगों के खिलाफ, वहां के ऐसे लोगों के खिलाफ जो दीन इस्लाम से ताल्लुक नहीं रखते, उनके खिलाफ जो कार्रवाइयां हो रही हैं, उनकी पाकिस्तान में क्यों भर्ती हो रही है? तो मैं समझता हूं कि अब वक्त आ गया है इस 21वीं तरमीम के जरिए इन तमाम लोगों को और इनके हिमायतियों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। नहीं करूंगा, वो एक कानूनी चाराजोई के जरिए इंसाफ की अदालत में अपने मुकदमों को पेश कर रहे हैं, लेकिन आज जहां दहशत गर्दों के गिर्द घेरा तंग होगा, ऐसी अदालतें कायम हुई जो कि सौलत मिर्जा और अजमल पहाड़ी के मुकदमात अमूमी अदालतों में चले और चल रहे हैं।
اور 15 سال سے سہولت مرزا جو ہے وہ پابند سلاسل ہے. لیکن مولانا صاحب یہاں پر آپ سے بات یہ تھی کہ آپ یہ جو جہاد کے نام پر جو کچھ بھی فساد پاکستان میں قائم کیا گیا ہے آپ کو اس کا جواب دینا تھا. آپ سے سوال پوچھا گیا تھا کہ یہ جہاد جو دہشت گردوں نے قائم کیا ہے ریاست کے خلاف، آئین کے خلاف، ملک کے خلاف، پوری قوم کے خلاف، اب یہ اسلامی ہے، غیر اسلامی ہے، شرعی ہے، غیر شرعی ہے. جو جہاد کا ڈرامہ ہو رہا ہے یہ شرعی ہے، غیر شرعی ہے. جو خودکش حملے ہو رہی ہے یہ شرعی ہے، غیر شرعی. آپ کو قوم کے سامنے یہ جواب دینا ہے. اور یہ آپ نے بہت اچھا کیا کہ اس مرتبہ اس منافقت کے نقاب کو الٹنے دیا، اور آپ بھی اس نظریاتی جنگ میں جب یہ لکیر کھینچی گئی تو آپ نے بھی اسمبلی سے دور رہنا مناسب سمجھا. کم از کم لوگوں کو یہ معلوم ہو گیا کہ ان دہشت گردوں کے سرپرست کون ہیں. مولانا فضل الرحمان پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے سرپرست ہیں. جی مولانا فضل الرحمان دراصل سانحہ پشاور کے شہید بچوں کے قاتل ہیں، اصل قاتل وہی ہیں. اب یہ جب بات آگے بڑھے گی تو پھر مولانا فضل الرحمان بھی گرفت میں آنے والے. اصل مسئلہ یہ ہے کوئی مدارس کا مسئلہ اس میں نہیں ہے، نہ آئینی ترمیم میں کسی مدرسے کا ذکر ہے، نہ آرمی ایکٹ کی ترمیم میں کہیں پر کوئی مدرسے کا ذکر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مدرسوں کی شیلڈ کو یوز کیا جا رہا ہے، مدرسوں کے طالب علموں کو پھر اپنے مفادات کی بھیٹ چڑھانے کی تیاری کی جا رہی ہے.